پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید. ڈراما سیریل نند کی لیٹسٹ پرومو کے ساتھ ہم حاضر ہیں. دوستو آپ دیکھنے والے ہیں کہ ثاقب کو جب فون آتا ہے اپنی بڑی بہن کا تو وہ کہتے ہیں اب آپ ہی آپ کو کچھ کہنا ہے مجھ سے, میرے بہت بھی بہت سارے کام ہیں. یہ بات سن کر گوہر کہتی ہے کہ ثاقب میری بات کان کھول کر سن لو, میں نے جہانگیر کے سامنے تمہاری ساری باتیں کر دی ہیں اور امی نے بھی میرا کافی ساتھ دیا ہے اس پہ. اب جہانگیر گھر سے کافی غصے میں نکلا رہا ہے, ہو سکتا ہے وہ تمہاری طرف آ جائیں. یہ بات سن کر ثاقب کہتا ہے کہ آپ ہی میرے اور بھی بہت سارے کام ہیں اور میں جہانگیر کا سامنا نہیں کرنا چاہتا. یہ بات سن کر تو گوہر کی غصے سے برے حال ہوتا ہے کیونکہ وہ اپنے بھائی سے ایسی بات کی توقع نہیں کرتا. دوستو یہاں پر ثاقب کو اس بات کا علم ہو گیا ہے کہ میری بہن ہی ٹھیک نہیں ہے, ویسے لوگوں کے کردار پر کیچڑ اچھالنا تو اس کی پرانی عادت ہی ہے. دوستو یہاں پر آپ دیکھنے والے ہیں کہ گوہر اپنے بھائی سے کافی غصہ ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ تم نے ایسے مجھ سے بات کیسے کی, لیکن اس کا بھائی بھی اس کا فون کاٹ دیتا ہے اور اس کی باتوں کا جواب نہیں دیتا, صرف اس وجہ سے کیونکہ اس کی اپنی بہن کا علم ہے کہ اس کی بہن میں ہی کوئی کوٹ ہے اور اس کی بہن لوگوں کی زندگیاں برباد کرنا جانتی ہیں, صحیح کرنا نہیں.